بسم اللہ الرحمن الرحیم الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وہو العزیز الغفور۔ حضرات ذی وقار، اللہ پاک دا بے حد شکر ہے کہ جس مالک نے سانو ساریاں نو اپنی رحمت دے نال اول وقت تے اپنے گھر دے اندر آ کے خطبہ جمعہ سنن دی توفیق عطا فرمائی۔ اللہ ساڈے ساریاں دا آنا بیٹھنا سننا سنانا قبول فرما کے ذریعہ نجات دا سبب بنائے۔ احباب گرامی قدر، زندگی اللہ دی بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑا انعام ہے۔ زندگی تے انسان دے باقی سارے معاملات چلتے ہیں۔ جی انسان نو رب تعالی نے زندگی عطا کیتی ہے نا، اس پروردگار نے یہ نال نال ایک شرط بھی لگائی ہے۔ رب تعالیٰ نے فرمایا کہ بندے تینوں میں جی زندگی دیتی ہے نا، تو ایویں جانوراں منگوں حیواناں منگوں اینوں نہ گزاری، بلکہ اپنی زندگی نو بنا کے سنوار کے گزاری۔ ایک فرق سمجھیا جی، زندگی گزرنی نہیں چاہیے بلکہ زندگی گزارنی چاہیے۔ گل دی سمجھ آئیے کہ نہیں؟ زندگی گزرنی نہیں چاہیے کیونکہ زندگی گزرتی ہے جانوراں دی، نہ خوشی ہے نہ غمی ہے، نہ آن جان دا سلیقہ طریقہ ہے، نہ ادب و آداب نے۔ زندگی گزرنی نہیں چاہیے کیونکہ گزرتی جانوراں دی ہے، زندگی گزارنی چاہیے۔ لہذا انسانی زندگی دا خاص کر کے مومن دی زندگی دا پل پل قیمتی ہے۔ بقول شاعر اندر چنگی یا مندی گزر جانی آخر، چنگی یا مندی گزر جانی آخر، بہتر ہے اس نو سجا کے گزارو، جے چاندے ہو گزرے چنگی حیاتی، اینو نام اللہ دے لا کے گزارو۔ لہذا زندگی اللہ دا انعام ہے، جس رب نے یہ زندگی دیتی ہے او دے طریقے دے مطابق، او دی مرضی دے مطابق، او دی منشا دے مطابق گزارو۔ جدی نعمت ہے او دے احکامات دے مطابق انہوں گزارو گے تو انشاءاللہ دنیا دی زندگی بھی بہتر بنے گی، تو آخرت بھی انشاءاللہ بہتر ہوئے گی۔ اس سارا نظام بنایا کیوں؟ فرمایا لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ ویکھیے کہ تواڈے چوں چنگے عمل کیڑا کردا ہے۔ سویرے سویرے دکان کھول دیو نا، کیوں کھول دیو؟ مقصد ہے۔ چھوٹا جہا بچہ سپارہ لے کے قاعدہ لے کے بیگ اپنے کندھیاں تے پا کے سویرے سویرے سکول جاندا ہے، کیوں؟ مقصد ہے۔ ذمہ دار بیج اپنے سٹ دے ہل چلا کے، کیوں؟ مقصد ہے۔ جی میں اور تسی کوئی کام بغیر مقصد دے نہیں کردے تے کائنات دے رب نے ایڈی ساری دنیا ایویں بنا دیتی ہے۔ مقصد ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا۔
एक गल समझिया जे कि बड़ी समझने वाली गल है कि बगैर मंजिल के तायुन दे एक मुसाफिर अगर टुरदा है ना, वो अपनी मंजिल का तायुन नहीं करता कि मैं कित्थे जाना है, तो उस मुसाफिर का भी ठिकाना कोई नहीं, उन्होंने ढोई कोई नहीं। इस वास्ते मेरे प्यारे भाईओ, जिंदगी बना के संवार के बेहतर करके सोहनी करके गुजारो, ताकि दुनिया भी साडी चंगी बने ते साडी आखरत भी चंगी बने, ते जिंदगी नूं बेहतरीन बना के संवार के गुजारन दे 5 बेहतरीन उसूल ने। अगर उन्होंने 5 उसूलों को असी अपना लीए, इंशाअल्लाह साडी जिंदगी बड़ी सोहनी गुजर सकती है। वो 5 उसूल किहड़े ने? सब तो पहला अपनी सोच अच्छी करो, अपनी नीयत अच्छी करो। दूजे नंबर ते अपनी अख पाक करो। तीसरे नंबर ते अपनी जुबान पाक करो। चौथे नंबर ते अपना दिल पाक करो। ते 5वें नंबर ते अपना किरदार पाक करो। जेड़ा बंदा अपनी सोच पाक कर लेंदा है, अख पाक कर लेंदा है, जुबान नूं पाक कर लेंदा है, दिल पाक कर लेंदा है, अपना किरदार संवार लेंदा है, उहदी जिंदगी दे कदम कदम चों खुशबू आउंदी है। सब तो पहले नंबर ते जिहड़ी मैं गल कीती है कि अपनी सोच बदलो, सोच अच्छी करो। अज दा खुतबा जुमा पूरा इंशाअल्लाह अल्लाह दी तौफीक नाल सोच दे हवाले नाल ही होएगा, ते पूरी तवज्जो ते पूरी सोच भी तुहाडी मेरे वाल होनी चाहिए। गल्लां कीतियां ने, 5 उसूल दसे ने, उन्हां चों पहले नंबर ते अपनी सोच पाक करो। इंशाअल्लाह मेरी अज दे खुतबे दी सारे दी गुफ्तगू इस गल दे इर्दा गिर्द ही महदूद रहेगी, ते इहदे वास्ते तुहाडी मुकम्मल तवज्जो दी मैनूं जरूरत है, ताकि मैं तुहानूं गल समझा सकां। अल्लाह कोलों तौफीक भी मंगना कि अल्लाह मैनूं समझाउण दी भी तौफीक अता फरमाए, ते तुहानूं अल्लाह समझण दी तौफीक अता करे, और समझ समझा के अल्लाह सानू सारे नूं इहदे ते अमल दी भी तौफीक अता फरमाए। सोच अच्छी, मेरे प्यारे भाईओ, सोच अच्छी होएगी तो जिंदगी अच्छी होएगी, जिंदगी का मकसद अच्छा होएगा। जे सोच अच्छी नहीं तो फिर कुछ भी अच्छा नहीं। वेखो, एक रस्ते दे उत्ते ना अगर कोई बंदा किला गड्ढदा है, पंजाबी समझते हो ना, जिन्हें डंगर बंदे ने, किला गड्ढदा रस्ते के उत्ते, नीयत उहदी की है कि कोई राही मुसाफिर लंघेगा तो अपना जानवर इत्थे बन्नेगा, उहदी नीयत के मुताबिक रब उहनूं भी अजर अता करेगा। ते बाद होर कोई बंदा हुंदा, वेंदा किला किसी ने सड़क के किनारे गड्ढिया, किसी लंघदे नूं ठुड्डा लगेगा, डिगेगा, किसी का नुकसान होएगा, वो किले नूं पुੱਟ दिंदा है। नीयत की है कि किसी नूं ठुड्डा ना लगे, किसी नूं अड़ के किसी का नुकसान ना करे। नीयत ओहदी भी ठीक है, ओहदी नीयत के मुताबिक रब उहनूं भी अजर देगा इंशाअल्लाह। इस वास्ते मेरे प्यारे भाईओ, जिस बंदे की सोच ही है ना मैं अगले नूं दा लाना है, वो हकीकत अगले नूं दा नहीं लांदा, वो दा अपने आप नूं लाण दिया। पूरी दुनिया के उत्ते मुसलमान अगर जलील है ना, पूरी दुनिया के उत्ते अगर मुसलमानों तो नफरत की जाती है ना, उसकी सब तो वड्डी वजह यह वे कि मुसलमानों ने अपना किरदार, अपना बेड़ा आप ही गर्क किया है। क्यों? दगा देना, धोखा करना, हाथ वहाना, आंदे ना हाथ कर गया फलाना, फलाने नाल हाथ कर गया, ये ना रखे ने, हाथ कर गया फलाने ने। गल बड़ी सुनानी आती है, जरा चोखा दाल ला ले ना, चोखा धोखा दे ले, उन्होंने इन्हूं गल बड़ी सुनानी आती है। अल्लाह दे बंदिया तू अज गल्लां बड़ियां सुना लैने, जे कल नूं तैनूं कबर विच सुननी पई ना तो उत्ते भुगतनी आप ही आ। इस वास्ते अपनी नीयत अच्छी करो। दा लाना, धोखा देना, दगा करना, हाथ विखाना, हाथ कर जाना, गल सुनानी, कहानी सुनानी, ये मेरे प्यारे भाईओ कोई भी कमाल नहीं, ना ये कोई अकलमंदी दीयां गल्लां ने, ना ये मुसलमानी दसदी है, ना ये मुसलमानों का उसूल है। इस वास्ते मुसलमान पूरे मुआशरे के अंदर बदनाम है। अज याद आई गल, मौलाना मुहम्मद शरीफ साहब इलाहाबादी, अल्लाह उन्होंने कबर ते रहमत फरमाए,
آدمی میرا ایک دوست سی تو وہ یورپ ہوں سی کسی ملک کے اندر. وہ گل سنا لگا آتا جی میں کسی نے ٹیکسی چ بیٹھا گڈی وہ گڈی دی ڈرائیور عورت سی. سفر کر کے جا رہے ہیں تو رستے پٹرول پمپ آیا پٹرول پمپ کے اتنے بندہ کوئی نہیں سی. وہ بیبی نے آپ ہی گڈی کھلاری تو آپ انہوں نے جنہ انہوں ضرورت سی پٹرول پایا تو جن پیسے انہوں نے پٹرول پایا ان پیسے اتنے رکھ دیتے اگے ٹر پئی. تو آندا میں انہوں بیبی نو آخیا پاکستانی آخر لگا بیبی نو کہ اتنے کہڑا کوئی بندہ سی جہاں تو پیسے اتنے رکھے نے اتنے کہڑا کوئی بندہ سی ٹینکی بھرنی سی اللہ کی سپرد راہ پینا سی اتنے کہڑا کوئی بندہ تین ویکھن ڈیا سی. یہ انہیں گل تو کوئی نہ کی چپ کر رہی اگے چلی گئی نا جتھے جا کے کوئی ویران ہوں سی نا ویرانہ اجاڑ جگہ اتنے جا کے انہیں گڈی کھلاری گڈی کھلار کے آتی ہے اندر کر میری گڈی چو باہر نکل. آتا میں کہ پتہ نہیں کی مسئلہ بنیا. جب میں باہر نکلیا نا تو آدھی باری بند کر گڈی دے دروازہ بند کر. آتا ہو جا کی آدھی ایڈی گندی سوچ والا بندہ میری گڈی چ بیٹھا ہے بدبختہ تو قوم کا نقصان کرنا چاہنا ہے. میرا حق نہیں کہ میں اتوں پٹرول پایا تو میں اتنے پیسے رکھا. ایڈی تیری گندی سوچ ایڈی گندی سوچ والے بندے میں اپنی گڈی چ نہیں بٹھانا. اور یار ان لوگوں نے اگر کلمہ پڑھیا ہوتا نا تو اللہ جانتا ہے حقیقی وہ دین تے چلن ڈے جو اصول مسلمانوں چ ہونے چاہیے سن نا وہ انہوں لوگوں میں اصول ضوابط پائے جاتے. صرف فرق یہ انہیں کلمہ نہیں پڑھیا. اسی کلمہ بھی پڑھی جانے ہاں بھرا نو بھرا دا بھی لائی ہوں کلمہ بھی پڑھی جانے ہاں گھٹ بھی تولی جانے ہاں کلمہ بھی پڑھی جانے ہاں 7 نمبر چیز نو 1 نمبر کر کے بھی ویچی ہونے ہاں کلمہ بھی پڑھی ہونے ہاں ملاوٹ بھی کری ہونے ہاں. یعنی جو کچھ ہو سکتا ہے نا جتھے کسی دا ہاتھ پیندا ہے وہ معافی دیندا. میرے پیارے بھائیو اگر سوچ چنگی تو یہ بھی چنگا جہان جے سوچ چنگی نہیں تو یہ بھی جہان برا تو اگے بھی بھگتنی پینی ہے اتنے معافی کوئی نہیں. چھوٹی سوچ تے پیر وچ موچ یہ بندے نو ٹرن نہیں دیتی. لہذا سوچ اچھی کرو. سب تو پہلی گل 5 گلاں دسی نے انہوں جو پہلی گل سوچ اچھی کرو. باقی 4 گلاں انشاءاللہ اگلے خطبے جمعے دے اندر 1 بیان ہوئی 2 ہوئیاں 3 ہوئیاں. لیکن پہلی گل کہ اپنی نیت سوچ اچھی کرو. اج دا خطبہ جمعہ انشاءاللہ اللہ دی توفیق نال یہ حوالے نال ہن پوری توجہ کرو. میرے اور تواڈے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی حضرت شداد بن حاد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دے رہا سنن نسائی دے اندر موجود ہے. اللہ دے پاک پیغمبر علیہ السلام دے کول ایک بندہ آیا کہ کلمہ پڑھیا تے مسلمان بن گیا. میرے پاک پیغمبر نے اس بندے نو دین دیاں بنیادی گلاں سمجھائیاں تے نبی پاک نے ایک بندے دی ڈیوٹی لا دتی. نبی پاک جہاد تے جا رہے نے آقا فرماندے نے بھئی اینو کھانا بھی دینا ہے جی رہائش دا بندوبست بھی کرنا ہے اینو رکھنا ہے اچھے طریقے دے دی خدمت توازی بھی کرنی ہے کیونکہ نواں مسلمان ہویا ہے. نبی پاک تشریف لے گئے. ایک انصاری صحابی دی ڈیوٹی لائی سی انہاں انہاں دی خدمت اچھی کیتی نویں مسلمان دی توازی اچھی کیتی اے دی خدمت کیتی تے اینو اچھا رہن سہن دیتا اچھا ماحول دے نال وابستہ رکھیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جہاد تے چلے گئے نے. میرے پاک پیغمبر علیہ السلام جہاد تے گئے تے اللہ پاک نے فتح نصیب فرمائی ہے. اللہ پاک نے مال غنیمت عطا کیتا ہے تے اے مسلمان جڑا نواں مسلمان تعریف قلب واسطے نبی پاک نے مجاہدین دے حصے دے نال اے دا حصہ بھی نکالیا مال غنیمت دے اندر. سنن نسائی دی حدیث حضرت النبی پاک علیہ السلام نے جس ویلے اس مسلمان دا نویں مسلمان دا حصہ بھی کڈیا تے اے نبی پاک نے انہاں دے ساتھی نو دتا تے نبی پاک نے فرمایا بھئی جو نواں مسلمان ہویا سی او دے تک پہنچا دیاں جے. ہن پاک پیغمبر دا حکم من کے تے اس نویں مسلمان تک مال غنیمت پہنچایا گیا تے انہیں دیکھ
ویکھیا تے کہن لگا ما ھذا اے کی ہے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دسیا کہ بھئی اسی جہاد تے گئے سا، رب نے سانو فتح عطا کیتی، اللہ پاک نے نصرت کیتی، امداد کیتی تے مال غنیمت عطا کیتا ہے، اے مسلماناں نو اللہ نے مال دیتا ہے، اس مال دے اندروں میں تقسیم کیتا تے تیرا حصہ بھی کڈیا ہے۔ یہ بندہ کہن لگا دیکھو اچھی سوچ دے بدلے اللہ پاک ہی عطا کرن لگے نے، یہ سوچ کی ہے؟ آندا اللہ دے نبی جی میں کلمہ تہاڈا اس واسطے پڑھیا، میں اس واسطے تے کلمہ نہیں پڑھیا کہ میں مال لواں، میں مال حاصل کراں۔ آقا فرماندے نے کلمہ کس واسطے پڑھیا ہی؟ آندا اللہ دے نبی جی میں تے کلمہ پڑھیا ہے اپنے رگ ول، اپنے گلے والے اشارہ کردا ہے۔ آندا اللہ دے نبی جی میں تے کلمہ صرف اس واسطے پڑھیا کہ مینوں ایتھے تیر لگے، گل والے اشارہ کیتا۔ آندے نے میں تے اس نیت نو کلمہ پڑھیا مینوں ایتھے تیر لگے تے میں رب دے رستے وچ قربان ہو جاں، اللہ میری قربانی قبول کر کے تے آخرت دا سامان میرے واسطے کر دے۔ نبی پاک نے فرمایا اگر تیری نیت چنگی ہے، نیت تیری اچھی ہے، دلوں گل کر رہے ہیں، اچھی نیت نال گل کر رہے ہیں، اچھی سوچ نال گل کر رہے ہیں، پھر رب تعالیٰ تیری نیت نو کدے بھی ضائع کرے گا، رب تیری نیت نو کدے بھی ضائع نہیں کرے گا۔ اگر جاگ دے باسیو نیت چنگی کر لو، جس بندے دی نیت چنگی ہے رب بڑے بھاگ لاندا جے، رب بڑیاں برکتاں عطا کردا جے، تے جدی نیت ہی ہے دا لان دی، ہر ویلے انہیں لک بنیا دا لان دے، ہر ویلے انہیں یہی ارادہ رکھیا میں دا کس طرح لانا ہے، فلانے دا حق کیویں غصب کرنا ہے، فلان دے حق تے کیویں ڈاکا مارنا ہے۔ انج میرے بھائی پیارے بھائیو بندے نو دنیا چ بھی سکون نہیں، لکھاں کما لے گا، کروڑاں کما لے گا، بدبختہ کی کرے گا، آخر قبر ہی آخر قبر دی مٹی آ، اس مٹی تھلے جانی تے مٹی تھلے جا کے رب دے فرشتیاں نے سوال کرنے نے تے رب تعالیٰ نے اتھے معافی کوئی نہیں دینی ہے۔ نبی پاک نو کہن لگا میں تے کلمہ اس واسطے پڑھیا مینوں ایتھے تیر لگے تے میں رب دے رستے چ شہید ہو جاواں، اللہ میری آخرت چنگی کر دے تے جنت دا سامان کر دے۔ نبی پاک نے فرمایا جے دلوں گل کیتی ہے تے رب جاندا رب تیری نیت نو ضائع نہیں کرے گا۔ نبی علیہ السلام تشریف لے گئے، حدیث پاک دے اندر میں پڑھ رہا سا اج ہی صبح نبی پاک علیہ السلام تشریف لے گئے، کچھ وقت گزریا رب دا کرنا ایسا ہویا، ہور ایک غزوہ آیا، ہور ایک جنگ ہوئی کافراں دے نال۔ اے نواں مسلمان ہون والا جنے آکھیا سی ایتھے تیر لگے تے میں قربان ہو جا، اے بھی نبی پاک دے نال جہاد تے گئے نے تے اللہ دا کرنا ایسا ہویا جہاد ختم ہو گیا، لڑائی جنگ ختم ہوئی ہے۔ نبی پاک دے صحابہ تلاش کرن واسطے نکلے نے، اپنے شہداء نو ویکھیا تے نبی پاک دے صحابہ نے اے دی میت پاک نو اٹھایا ہویا تے نبی پاک دے کول لیاندا گیا۔ حدیث دے الفاظ نے کہ نبی پاک نے ویکھیا اس بندے نے جدھر اشارہ کیتا سی رب نے کرنا ایسا ہویا کہ اوتھے ہی تیر لگا، جتھے نے نیت ظاہر کیتی سی نا کہ ایتھے تیر لگے، جتھے اشارہ کیتا سی انگل دا، اللہ دا کرنا ایسا ہویا کہ اوتھے ہی تیر لگا ہے، رب دے رستے شہید ہو گیا۔ نبی علیہ السلام نے اپنے صحابی دے کفن دفن دا اہتمام کیتا تے جنازہ پڑھایا تے نبی پاک کہندے نے اللہ سونیا میں تیرا نبی اینی شاہداں اکھاں ویکھیا گواہاں۔ اللہ دے نبی فرماندے نے اللہ میں اپنے اکھاں نال ویکھیا تیرے اس بندے نے کناں نال سنیا کہ اس بندے نے نیتوں ہو کے گل کیتی جتھوں تک میں جاندا سا۔ اللہ سونیا میں بھی راضی ہاں، آسمان دیا ربا تم یہ دے تے راضی ہو جا۔ اس واسطے میرے پیارے بھائیو نیت چنگی تے دنیا چنگی، آخرت چنگی، قبر چنگی، حشر چنگا، جنت چنگی۔ تے جے ایتھے نیت اے نا دا لان دی، جے ایتھے نیت اے نا ہاتھ کر جانا کسے نال تے قبر چ ہاتھ ہی ہو جانی، پھر اوتھے کسے بچانا۔ اللہ پاک نے قرآن پاک اندر اعلان فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ۔ لوگو جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کو تواڈے دلان دے اندر ہے، جو تواڈیاں نیتاں دے اندر ہے، اللہ پاک جانن والا تے رب تو ڈردے رہیا جے۔ بے شک اللہ تعالیٰ تواڈے دلان دی ہر گل نو جانن والا ہے۔ قرآن دا دوسرا مقام تے رب نے اعلان فرمایا سورہ احزاب، اللہ فرماندے نے واللہ یعلم ما فی قلوبکم وکان اللہ علیما حکیما۔
फरमाया अल्लाह जो कोई तुहाडे दिलों दे अंदर सारा कुछ जानन वाला है। कुरान दा तीसरा मुकाम सूरह आले इमरान अल्लाह फरमांदे ने कुल इन तुखफू मा फी सुदूरिकुम औ तुबदू यालमुल्लाह व यालमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ि वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। कुरान दा एक और मकाम दे सूरह बकरा अल्लाह फरमांदे ने वा इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम औ तुखफूहु युहासिबकुम बिल्लाह फयगफिरु लिमन यशाउ व युअज़्ज़िबु मन यशाउ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह पाक फरमांदे ने लोगो जान लो इस गल नूं पल्ले बन लो कि मैं तुहाडे दिलां दे भेद जानन वाला, मैं तुहाडे दिलां दीयां छुपियां गल्लां जानन वाला। ए फरमाया जो कोई तुहाडे दिलां दे अंदर ओनू ज़ाहिर करो मैं तां वी जानना वा, ओनू छुपा के रखो मैं रब तां वी जानना वा। मैं रब दे तुहाडे दिलां दे भेद भी जानन वाला। इस वास्ते नीयत अगर चंगी है ते ऐ भी जग चंगा ते अगला भी चंगा, कबर चंगी हशर चंगा ते आखरत बेहतर बन जाएगी, दुनिया समझ जाएगी। जे नीयत है मैं दाल लाना है, जे नीयत है मैं अगले नाल हाथ करना है, जे नीयत है मैं अगले नू कसर लानी है, दाल लाना है, अगले नू ठगी लानी है। बंदिया खुदा दिया अपने आप नू ठगी ला रहे हैं, अपना नुकसान कर रहे हैं, अगले दा कुछ नहीं बिगाड़ रहे। अल्लाह दे पाक पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते रब ने कुरान नाज़िल फरमाया अगर कैदी बंदा भी नीयत चंगी कर रहे ना, कैदी बंदा अगर किसी जुर्म दी वजह नाल कैद दे अंदर है, अगर किसी गुनाह दी वजह दे नाल जेल दे अंदर है, नीयत चंगी कर ले, इरादा कर ले कि रब्बा मैनू इत्थों निजात तू दे दे, अल्लाह पिछलियां दी मैं माफी मंगना, अल्लाह मैं नमाजी बन जाऊंगा, रोजेदार बन जाऊंगा, तहज्जुद गुजार बन जाऊंगा, सब जिंदादार बन जाऊंगा। अगर नीयत चंगी है ते अल्लाह पाक ने गज़वा बदर दे कैदियां वाले इशारा करके कुरान दे अंदर फरमाया, अल्लाह फरमाते ने या अय्युहन नबिय्यु कुल लिमन फी अयदीकुम मिनल असरा यअलमिल्लाहु फी कुलूबिकुम खैरन युतिकुम खैरन मिम्मा उखिज़ मिनकुम व यगफिर लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह फरमाते ने मेरे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम जी इन्हां दस दिओ, इन्हां कह दिओ जेड़े तुहाडे कैद दे अंदर अल्लाह ने कैदी दिते ने, जेड़े तुहाडे कब्जे दे अंदर रब ने बदर दे कैदी दिते ने, मुशरक पकड़ाए ने, मुशरकां नूं कैदी बनाया, इन्हां काफरां नूं रब ने कैदी बनाया। तुहाडा सोहणे इन्हां कैदियां नूं कह दिओ अगर तुहाडे दिलां दे अंदर कोई खैर है वे ते अल्लाह उस खैर नूं जानन वाला है ते अल्लाह पाक तुहानूं तुहाडी नीयत दे बदले अगर नीयत चंगी है ते जो कोई तुहाडे कोल खो करता है अल्लाह ओदे बदले तुहानूं बेहतर अता कर देवेगा, बशर्ते कि नीयत अगर चंगी है। जे कैदी दी नीयत चंगी है ना मैं तकवे वाला बन जाऊंगा, लिल्लाहियत वाला बन जाऊंगा, अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे। अगर किसी का कोई कैदी है अजीज रिश्तेदार ओदे तक पैगाम पहुंचाओ कि नीयत ठीक कर ले कि अल्लाह पिछले दी दे माफी, आइंदा अल्लाह मैं पक्का सच्चा मुसलमान बनागा, नमाजी बन जाऊंगा, मैं अल्लाह तकवे वाला बन जाऊंगा, तेरे को डरन वाला बन जाऊंगा, किसी को तंग नहीं करता। अगर ते नीयत है फिर रब ने वादा किया कि नीयत चंगी दे बदले मैं खलासी कर देंगा। ते जे नीयत है ना कि मैं बाहर निकल के इंज कर देंगा, ये कर देंगा, वो कर देंगा, मैं इट नाल इट वजा देंगा, मैं इट दा जवाब पत्थर नाल दे देंगा, ते फिर रब रहम करदा, फिर रब नहीं रहम करदा। और बड़े बड़े घलाटू खां जिहड़े अपने आप को समझते हैं रब ने बर्बाद कर दिते, रब ने तबाह कर दिते सिर्फ नीतां दी बर्बादी दी वजह, नीतां दी खराबी दी वजह दे नाल अल्लाह पाक ने भाग ला दिते। जिन्हां दियां नीतां चंगियां ने, जिन्हां दियां नीतां अच्छियां ने, रब ने भाग ला दिते ने। अल्लाह पाक ने दुनिया भी बेहतर कर दी है, आखिरत भी बेहतर कर दी है। अल्लाह दे पाक पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने फरमाया, रवायत मुस्नद अहमद के अंदर मौजूद है, सिलसिला हदीस सहीह के अंदर भी मौजूद है। नबी पाक ने फरमाया, अल्लाह पाक दे प्यारे पैगंबर फरमाते ने, मन कानत नियतुहु दुनिया फर्रकल्लाहु अलैहि ज़ैअतहु व जअल फक़रहु बैन ऐनैहि व लम यातिही इल्ला मा कुतिबा लहू। नबी पाक ने फरमाया, जिस बंदे दी नीयत चंगी है, जिस बंदे दी नीयत दुनियादारी दी है, सिर्फ के दुनिया कमानी है, मैं किस तरह किसी नूं दाल लाना है, मैं किस तरह माल हड़प करना है, किस तरह बैंक बैलेंस बनाना है, किस तरह प्लाट खरीदने ने, किस तरह मैं दुकानां बनानियां ने चौकियां, किवें प्लाजियां दा मालक बनना, सिर्फ दुनिया चलदा पिया बदबख्त। नबी पाक ने फरमाया, अल्लाह पाक इस बदबख्त दे मामलात नूं इहदे ते उलझा देवेगा, इहदे मामले सारे अल्लाह बिगाड़ देगा। जिहदी नीयत बर्बादी दी है ना, खराबी दी, मैं दाल लाना है किसी नूं, नबी पाक अलैहि सलाम दी नबूवत वाली जुबान चों निकली गल गलत हो सकदी। आपने फरमाया, रब ओहदे दुनिया दे मामलात ना ओहदे ते बिगाड़ देंदा, उलझा देंदा। की मतलब, अगर एक मामले नूं सुलझांदा ते दूसरा बिगड़ जांदा है, अगर कारोबारी मामला सीधा करदा है ते रिश्तेदारी दे मामला च फस जांदा है, अगर रिश्तेदारी दे मामला चों निकलदा है ते रब महल्ले दे किसी मामले च फसा देंदा है, अगर महल्ले दे किसी मामले चों निकलदा है ते रब कोई नवीं ओनू विड्डी पा देंदा है। दिन रात ओनू वेल नहीं मिलदा इन्हां प्रॉब्लमां चों निकलण वास्ते, दिन रात ओनू छुटकारा नहीं मिलदा इन्हां परेशानियां चों निकलण वास्ते। ते नबी पाक फरमांदे ने, ते अल्लाह पाक उन्होंने देंदा भी उन्ना ही है जिन्ना अल्लाह पाक ने उहदे मुकद्दर ते नसीब विच लिख दिता है। जिन्नियां मर्जी लत्तां बावां मारे, वक़्त से पहले नहीं, मुकद्दर से ज्यादा नहीं। अक्सर गड्डियां दे मगर बसां मगर लिखिया हुंदा है, वक़्त से पहले नहीं, मुकद्दर से ज्यादा। क्यों तुहानूं लभदा मुकद्दर तो ज्यादा? बोलते नहीं ना, मैं शायद तुहानूं पता नहीं, शक ने इस गल दे विच। वक़्त तो पहले नहीं, मुकद्दर से ज्यादा नहीं। और लभना उन्ना ही है जिन्ना मर्जी दाल लाने की कोशिश कर, नीयत बुरी आ ते बदबख्ता तेरे नाल धोखा ही हो जानी, कबर दे अंदर आखरत दे अंदर धोखा हो जाना ही है। रब दे फरिश्तियां ने मार मार के तेनू रब दी जहन्नम ते दोज़ख दा बालन बना देना ही है। इस वास्ते नीयत चंगी कर लै, नीयत अच्छी कर लै। ते जे नीयत ये ना कि मैं नवीं रजाई कट के, अगर पुत्र ने नूह ने सोचा नवीं रजाई कट के मां बुढ़ी नूं दे दी, पिछले जुमे ना जुमा पढ़न दे बाद एक भाई जी दस रहे सन कि कारी साहब हालात इथों तक ने कि बुढ़े मां प्यो पाले मरन डे ने, कोई रजाई नहीं कट के देने वास्ते तैयार। अस्तगफिरुल्लाह माज़, की करनी बदबख्ता इन्हां पैसिਆਂ ਨੂੰ, की करनी इन्हां मालो दौलत ਨੂੰ? बदबख्ता सोच, वो बुढ़ी मां जिन्हें तेनू सर्दी दियां ठिठर दियां रातां नू सुके थां ते पा के, खुद आप गिले थां ते पा के, तेनू पाल के संभाल के वड्डा करके, और बदबख्ता तेरी शादी कीती है, अज उस मां नू नवीं रजाई कट के देन तो ग्रेज करना है। जे नीयत यही है ना कि इन्हां नू दिता ते खराबी पै जाएगी, इन्हां नू दित्ती ते रजाई गंदी हो जाएगी, तो रब कादर ही वो पेट च पईयां नू भी रब उल्ली ला दिंदे। ते जो करना ही ना अज वो ही होना ही कल तेरे नाल भी। वो आख्या सी ना, मैं तुहानूं अगे भी कई बार वाकिया सुनाया, बुढ़ा प्यो नूं उतले सब तो जिथे स्टोर सी ना उत्थे पा दिता, बीवी दे हथों तंग आया, बीवी कहती सी आखिर गल उन्हें मुकाई, आखणगी या मैनू रख लै या इनू रख लै, इको ही रहने। उन्हें उत्ते बाप नूं कमरा दे दिता, की कीता, आखिर इको प्लेट विच इको कौली च रोज दिहाड़ी खाना जाए, कदी धोलनी कदी ना धोनी। आखिरकार बाप सह के टुर गया दुनिया तो, क्योंकि निजाम ही अल्लाह पाक दा, जे बाप टुर जाना तो रहना पुत्र भी वारी आ जानी है। फर्क है सिर्फ कोई पहला टुर गया, कोई 4 दिन बाद टुर गया, जाना तो सारी। हुण छोटा जिहड़ा पुत्र सी ना, जिन्हें बाप नूं उतले सब तो कमरे च रखिया सी, ओहदा भी छोटा जिहा 5, 7, 10 सालां दा 12 सालां दा पुत्र सी। उत्ते गए ड्राइवर नूं कमरा देण वास्ते, विखाण वास्ते, उत्थे ओही प्लेट जिहदे खाना दादे दा जांदा सी ना, पोतरे फड़ लई। पोतरा आखण लगा, प्यो आखण लगा पुत्र दा
کہ ਪੁੱਤਰ ਸੁੱਟ ਪਰਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਨਾ ਦਾਦੇ ਦਾ ਖਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬੁੱਢਿਆਂ ਹੋਗੇ ਨਾ, ਵਡੇਰਿਆਂ ਹੋਗੇ, ਤੇ ਇਸੇ ਕਮਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਪਲੇਟ 'ਚ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਰਨਾ। मौलाना अब्दुल मालिक मुजाहिद साहब ने किताब लिखी है, वालिदैन की नाफरमानी वाकयात की जुबानी। मकतबा दारुसलाम के मुदीर ने उन्हें किताब लिखी, वो वाकया लिखते हैं डिग पिया जमीन के उत्ते, जीबा नाल चिट्टे उस फर्श नूं, उस टैलों नूं जिहदे ते बाप टुरदा सी, आंदा सी काश मैं जुल्म ना करदा ते ऐ जिहड़ी मेरा पुत्तर गल आंदा मैनूं सुननी ना पैंदी। जो करना ही ना अज, जे अज नहीं ना बुढ़े वालिदैन नूं रजाई कढ के दिंदा, कंबल सोहना कढ के दिंदा, साम के रखना, ते कल तेरे भी पुत्तर इंज करना ही तेरे नाल। डर जा अल्लाह दी पकड़ बड़ी सख्ती। तू 5 7 10 हज़ार नूं वालिदैन ते फुकइये देना, शर्म नहीं आउंदी, डुब के मर जा। की वुकत 10,000 रुपए की, 10,000 की होगी रजाई, 20 की होगी, 15 की होगी, जिंदगी च फिर नहीं लभने पैसे, नवी ले लई। जिहदी नीयत बुरी है, रब सब तो पहला उस बदबख्त नूं अजाब ये देंदा है कि अल्लाह पाक उहदे मामलात उहदे ते उलझा देंदा है, अल्लाह नूं दुनिया के मामले च पा देंदा है। ਉਹਦੇ ਸਬਰ ਦੇ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਿੱਧੇ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਇੱਕ ਸਿੱਧਾ ਕੀਤਾ, ਦੂਜਾ ਵਿਗੜ ਗਿਆ, ਦੂਜਾ ਸਿੱਧਾ ਕੀਤਾ, ਤੀਜਾ ਵਿਗੜ ਗਿਆ, ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਕੀਤਾ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ, ਤੇ ਤੀਜੇ ਦੂਸਰਾ ਰੱਬ ਉਸ ਬਦਬਖਤ ਨੂੰ ਅਜ਼ਾਬ ਇਹ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ, ਸਹੀ ਰਵਾਇਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ नबी पाक ने फरमाया पहला अजाब रब उहदे ते इह सुटदा कि उहदे सारे काम अल्लाह बिगाड़ देंदा, सीधा कोई नहीं होण देंदा। ते दूजे नंबर ते अल्लाह पाक उस बदबख्त नूं इह सज़ा देंदा, अल्लाह उहदा पेट ही नहीं भरन देंदा। लखां च खेडदा ना, करोड़ां च खेडदा, ते हवस इहदी खत्म हुंदी। खुद हस्पतालां दे अंदर है, खुद चारपाई ते पिया, गुरदियां दी मर्ज है, कैंसर दा मर्ज है, इस बदबख्त नूं हार्ट दा प्रॉब्लम है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, लेकिन फिर भी हवस मुकदी। आंदा 2 करोड़ ते 4 हो जाना कदी। दिन रात एक कीती है, हलाल हराम दी तमीज नहीं करदा, दिन रात पैसा पैसा, माल माल, बस जिवें भी आउणा चाहिदा, माल आउणा चाहिदा। अल्लाह दे बंदियां माल इकट्ठा करना ये ऐब वाली गल नहीं। जे रब दा हक अदा करें ते अपने अजीजो कारत ते गरीबां दा हक देवें, ते नबी पाक दे बड़े बड़े जी लोग कदर सहाबी ते बड़े बड़े अल्लाह दे नबी दे सहाबी बड़े बड़े मालदार ते बड़े बड़े लैंडलॉर्ड सन। मालदार होना ऐब नहीं, हराम खोर होना है। अबे रब दा हक अदा करे, ज़कात देवे, सदका देवे, गरीबां दा हक देवे, रब दे रस्ते च खर्च करे। माल जिन्ना भी तेरे रब ने दिता है, रब दा हक देंदा जा, ऐब कोई नहीं माल रखन दे अंदर। लेकिन ऐ बेवे कि लोगों का हक गसब करना, धोखा देना, हथ करना, फराड लाना, दगाबाजी करना, नीयत फतूर है सिर्फ कि किवें किसी के हक नूं गसब करके किवें किसी के हक ते डाका मारना है ते ओनू अपना बनाना है माल नूं। आओ मेरे प्यारे भाइयों, आखिरी बात ते बात खत्म करिए, बात बाकी अगले खुतबा जुमा दे अंदर अल्लाह दे पाक पैगंबर इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने कि नीयत जिस बंदे दी चंगी, अल्लाह नीयत सिर्फ नीयत चंगी दी वजह दे नाल। एक बंदा दुकान ते बैठा है ना, घर बैठा है, उन्हें अजान नहीं सुनी या अजान सुन लईए ते बाद विच भुल गया है। फराइज दे अंदरों ना सब तो पहला नमाज का हिसाब होना है। दुआ करो अल्लाह सानू 5 वक्त का पक्का सच्चा नमाजी बनाए। नमाज कायम करने का हुक्म इस्लाम के अंदर बहुत ज्यादा इसकी सख्ती है। बिला वजह नमाज नूं छड्डण वाला बंदा, जान बुझ के घर बह रहने वाला, दुकान से बह रहने वाला बंदा इनकारी, ये काफर होने अंदर शक कोई नहीं।
نہ اینو بھابیاں نے قبول کیتا ہے، نہ دیوبندیاں قبول کیتا ہے، نہ اہل سنت بریلویاں قبول کیتا ہے، نہ شیعہ قبول کیتا ہے، بلکہ شاید غلطی نہ لگے تے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ فرماندے نے یا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دے متعلق میں پڑھیا ہے کہ بے نماز نو قرض نہ دیو، جڑا رب دے قرض دی پرواہ نہیں کردا تواڈے قرض دی پرواہ کیویں کرے گا؟ تے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب غنیۃ الطالبین دے اندر لکھیا ہے، فرماندے نے اگر 100 اونٹاں دی قطار لگی ہوئے لین لگی ہوئے تے مینوں گوا کے نا اگلے اونٹ دی مہار پھڑ لے تے سب تو آخر لے اونٹ دے اوتے بے نماز بندہ بیٹھا ہوئے تے میں سب تو اگلے اونٹ دی مہار پھڑن واسطے بھی تیار نہیں، ایڈا برا ہے بے نماز۔ تے ساڈے کنبے دے کنبے پورے دے پورے گھرانے بے نماز، پھر کرونا نہ آئے تے ہور کی ہوئے، پھر وباواں نہ ہون تے ہور کی ہوئے۔ یار فٹ اسی اٹھنے تے اسی حکمراناں دے اوتے گلاں کرنے جی حکمران فلانے نے انج کر دیتا ہے، اپنے آپ کو کیوں نہیں بدلدے؟ اسی خود گرے بن جھانکدے کیوں نہیں کہ اسی کی ہاں، اسی کی کرن ڈے ہاں دن رات؟ اور یار مسلمانی ہے، ہر شعبے دے اندر دگا، ہر شعبے دے اندر دھوکا، ہر شعبے دے اندر فراڈ، یہ نام ہے مسلمانی۔ پھر اپنے ورکراں دے اندر جڑا سب تو بڑا دگا باز ہوئے نا انہوں بڑا وڈیاندے نے، یار فلانے دے انہاں فائدہ نہیں دیتا، اینے بڑا فائدہ دیتا ہی، اینے کام کیتے ہی چج دا، جڑا چوکھا وچ رلا کر لے نا، چوکھی ملاوٹ کر لے یا چوکھا دھوکھا دے لے، دگا کر لے، چوکھا ہاتھ کسے نال کر جائے، انہوں آندے نے انہیں بڑا کام وکھایا ہی۔ تے جنوں چوکھی گل سنان دی جاچ ہوئے بھلا کی آندا جا کے اپنے دوست نوں سناندا نا جس ویلے جا کے کہ میں انج کیتی فلانے نوں میں انج کر کے دال لایا ہی، وہ پھر ہسدا ہے، اگوں ہس کے نا ہاتھ دے اوتے ہاتھ سٹدا ہے، آندا واہ یار کمال کر دیتی ہے۔ جڈا مجرم اے دگا کرن والا ہے نا، دگا کرن والا بدبختہ ہاتھ سٹ کے خوش ہون والے آ، جڈا اے بدبخت حرام خورے او دے نال اوڈی ذمہ دار تم ہی حرام خورے۔ یہ نام مسلمانی نہیں کہ نماز پڑھ لئی، روزہ رکھ لیا، کلمہ پڑھ لیا، مسلمانوں والا نام رکھ لیا تے اسی مسلمان اسی جنت دی فرنٹ سیٹ تے ہاں۔ یہ حقوق اللہ نے، اللہ اپنے حق چاہے گا تے معاف بھی کر دے گا، لیکن حقوق العباد رب نے معاف کرنے جہد نال ہاتھ کیتے ہی نا قیامت میں جہاں نیکیاں دینیاں پئیاں نا۔ نبی پاک سنن نسائی دی حدیث، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانے، ایک بندہ آیا آگے کہندا اللہ دے نبی جی میں کلمہ پڑھ لیا، اللہ دے نبی جی میں میدان جہاد وچ اگر چلا جاواں میں کنڈ کر کے نسانا، میں جرأت دے نال بہادری نال لڑاں تے نیت وچ آخرت دا فکر رکھ کے لڑاں تے اللہ دے نبی جی میں شہید ہو جاواں، کیا میرے پچھلے گناہ معاف ہو جان گے؟ نبی پاک نے فرمایا ہاں اللہ معاف کر دے گا۔ ٹر گئے، تھوڑا جنا گاں گئے نا نبی پاک نے پھر بلایا، آپ فرماتے نے اڑا گئی اللہ دیا بندیا، واپس آئے تے نبی پاک فرماتے نے ہاں اپنا سوال دوبارہ دہرایا، نے دوبارہ اپنا سوال دہرایا، اللہ دے نبی جی میں آ گل کیتی ہے اگر میں میدان جہاد اندر لڑا جرأت تے بہادری دے نال کنڈ کر کے دشمن والے نساں نہ میرے سینے تے زخم آن تے میں رب دی راہ شہید ہو جاں، کیا میرے رب سارے گناہ معاف کر دے گا؟ نبی پاک نے فرمایا ہاں اللہ تیرے سارے معاف کر دے گا الا الدین، ہاں اللہ پاک نے قرض معاف کرنا۔ نبی پاک نے فرمایا قرض رب معاف نہیں کرنا، اے گل مینوں ہنے ہی جبریل دس کے گیا، جدوں میں تینوں اے مسئلہ دسیا سی نا تیرے رب سارے معاف کر دے گا، تو ادھر ٹریا تے جبریل میرے کو آ گیا، جبریل نے آ کے دسیا سونیا سارے رب معاف کر دے گا لیکن حقوق العباد رب نے معاف کرنے، جے دھوکھا کرے گا
تے دھوکھا کر کے صفے اول دا نمازی بن جا، تہجد گزار بن جا، شب زندہ دار بن جا، جو کچھ مرضی کر لے، جے کسے مسلمان نال دھوکھا کرنا ہی، کوئی عبادت قبول نہیں، کوئی نیکی قبول نہیں، کوئی تیرا ایتھے آن دا مقصد نہیں ہو، کوئی تیری مسلمانی نہیں ہو، کوئی تیرے کلمے دا اعتبار نہیں ہو، اگر تو دنیا بہتر چاہنا ہے، آخرت بہتر چاہنا ہے، نیت چنگی کر لے، اچھی نیت نو رب بھاگ لاندا ہی، اچھی نیت نو رب پھل لاندا ہی، اچھی نیت والا دنیا چ بھی کامیابی، اچھی نیت والا آخرت میں بھی کامیابی انشاءاللہ۔ اسے ٹاپک تے اگلا خطبہ جمعہ بھی انشاءاللہ کچھ نیت دے حوالے نال، اگر پورے دا پورا خطبہ جمعہ ہو گیا تے پورے دا پورا انشاءاللہ، جے اللہ پاک نے توفیق عطا فرمائی تے نال ہور بھی انشاءاللہ 5 گلاں دسیاں سن کے نیت صاف اچھی زندگی گزارن دے سنہرے اصول 5 دسے نے۔ نیت صاف کر لو، اپنا نیت صاف کر لو، اچھی کر لو، بہتر کر لو، زبان پاک کر لو، زبان پاک کر لو، دل پاک کر لو، کردار پاک کر لو، اکھ پاک کر لو۔ یہ 5 اصول دسے نے جنہاں چوں پہلے نمبر تے سوچ اچھی کرن دے حوالے نال چند گزارشات تواڈے پیشی خدمت کیتیاں نے۔ اللہ سانو سارے نو سن سنا کے اللہ عمل دی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللهم اصلح عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا